بسم الله الرحمن الرحيم سورة الشمس سورة نمبر 91 شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والشمس وضحاها قسم ہے سورج کی اور اس کی دھوپ کی والقمر اذا تلاها قسم ہے چاند کی جب اس کے پیچھے آئے والنهار اذا جلاها قسم ہے دن کی جب سورج کو نمایاں کرے والليل اذا يغشاها قسم ہے رات کی جب اسے ڈھانپ لے والسماء وما بناها قسم ہے آسمان کی اور اس کے بنانے کی والارض وما طحاها قسم ہے زمین کی اور اسے ہموار کرنے کی ونفس وما سواها قسم ہے نفس کی اور اسے درست بنانے کی فالهمها فجورها وتقواها پھر سمجھ دی اس کو بدکاری کی اور بچ کر چلنے کی قد افلح من زكاها جس نے اسے پاک کیا وہ کامیاب ہوا وقد خاب من دساها اور جس نے اسے خاک میں ملا دیا وہ ناکام ہوا كذبت ثمود بطغواها قوم ثمود نے اپنی سرکشی کے باعث جھٹلایا اذ انبعث اشقاها جب ان میں کا بڑا بدبخت اٹھ کھڑا ہوا فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها انہیں اللہ کے رسول نے فرما دیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اونٹنی اور اس کے پینے کی باری کی حفاظت کرو فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ان لوگوں نے اپنے پیغمبر کو جھوٹا سمجھ کر اس اونٹنی کی کوچیں کاٹ دیں پس ان کے رب نے ان کے گناہوں کے باعث ان پر ہلاکت ڈالی اور پھر ہلاکت کو عام کر دیا اور اس بستی کو برابر کر دیا وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا وہ نہیں ڈرتا اس کے تباہ کن انجام سے